أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لیکن جوڈیشل ریویو، امریکہ میں جوڈیشل ریویو ہے، کوئی بھی قانون بنتا ہے اس کو سپریم کورٹ، چاہے وہ فیڈرل لیول پہ بنے، چاہے صوبائی لیول پہ بنے، یعنی اسٹیٹ لیول پہ بنے یا فیڈرل لیول پہ بنے، وہ اگر آئین کے مطابق نہ ہو تو جوڈیشل ریویو ہوتا ہے اور اس آئین کو ختم کر دیا جاتا ہے، بھلے اس کو کانگریس نے پاس کیا ہو، پریزیڈنٹ نے سائن کیا ہو. لیکن انگلینڈ کے اندر پارلیمنٹ بہت اسٹرانگ ہے، جو پارلیمنٹ لا بنا دے گی سپریم کورٹ اس پہ جوڈیشل ریویو نہیں کرتی ہے.